تمام کائنات اس پر رحمت للعالمین بنت یعنی یہ رحمت اس خاص صرف مسلمان نہیں ہوت خاطر کیا تم پت انسان نہیں ہوت خاطر کیا بلکہ اس تمام حیوانات جمادات جانورن حیوانات پہ یعنی کائنات اندر یس ذریات چھ عالم رب العالمین تے رحمت للعالم کا چھنا ان کو جمع چھ عالمین عالم گو اکھ جنس گو اکھ عالم عالم جن عالم ملائک عالم انسانیت عالم نباتات عالم جمادات یم ساری جنس یعنی سمراوک یم نیچ ونا عالمین اور یم تمام عالمین ان کو سوز رب کائنات آخری پیغمبر آخری وطاوک آخری رحمت بنیت رب کائنات ذات مبارک حضرت محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم ونکن کس دور سندر یعنی وہ آز ربی الاول چاو آز شکوٹنک ربی الاول مگر یہ شنو میں یوں تھی وطن کہ اس کرو جلسہ اس کرو مسجدن اس کرو خان کان زول اس بیمو گھر کے گھرن زول کرنے اس کرو دکانن تو بازرن کرو بھائی زول نہ ضرورت چھی یہ یہ بھی کہتی ہیں کہ یہ گئے گزرے زمان سندر یہ پر فتن دور سندر یعنی زر پریت طرف جو انسانن انسانیت من چھومت انسانیت چھے ایم انسان کرن فلات مجھے ونکہ نشو ضرورت اس کرو نبی سن سیرت عام اور نبی سن سیرت کا چھوانان اس تو یہ لڑائے یاد مگر اس ملکی دی اس کے جنگ یاد ہے اس حیات النبی کے حضر وَعَلَمُوا أَنَّ فِيكُمْ رَسُولَ اللَّهِ آت کر کے ست بینکار یہ جو قرآن مجید سورہ حجرات کا ایک کریم رب فرموان وَعَلَمُوا اے کائنات کے انسان اب تو ازانی وَعَلَمُوا اگر پر لفظی ترجمت کر تم جانو تو ازانی وَعَلَمُوا تائمش موجود ذاتی مقدس حضرت محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم چا جنگ ہے چھو حیات کیا گو حیات نبی چھے چھے سویت سویت اس حد جانی زندگی نشکن جائے جدا لَقَدْ قَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللَّهِ رَسُولِ اللَّهِ اگر قرآن موجود ہے کیمائی سورہ حجرات ہی گھڑنی کے آئے کریم پارک سے سورہ حجرات قرآن موجود کیا سورہ مزا اہم سور یا ایہ اللذین آمنوا اے بھائی مانو لا تقدمو مت بڑھو آگے لا تقدمو مانے کی حضبو مانے رو برو مکہیو سب کر مکہیو اوار تیر یا ایوہ الذین آمنوا لا تقدمو بین یدی اللہ و رسول خدا اس رسول اس برہمو نیجیو واتق اللہ دیونا رب خدا اس پوچھو ان اللہ السمیع العلیم کہ از رب العالمین چو بوزن وہ سوچو زانن وہ سوچو تمہت حرکات سکنات وچھا بے منا رب یا ایہا لذین آمن و اے بھائی مانو اگر لفظی ترجمہ یاد کریو تر وچھو تمہت جس ذہن مذکتا سیرتی ہے جس میں بھی آخر زمان سے یا ایہا لذین آمن و اے بھائی مانو لا ترفو اصواتکم بھاوکا سوت النبی پنگ آواز مکریو بلند نبی سیز آواز مقدس پیٹ یا الذین آمنوا لا ترفو اصواتکم فوق صوت النبی ولا تجہرو لہو بالقول کا جہر بعضکم لباس بے موشو امس نبی از بروکن تیت پوٹ پنگ آواز بلند کرا یہ پوٹے آخر کس بروکن چھو کرا امس موشو تیت پوٹ آرام دیوان یہ پوٹے آخر کس آلم چھو دیوان وَلَا تَجْهَرُوا لَهُ بِالْقَوْلِكَ جَهَرِ بَعْضُكُمْ لِبَعْضُ اگر کہ یکرو ان تحبت آمالکم تیلے گا چھے توزن سار نی انوال لور پا تو شنو پائی نبی محترم کیا شو ادب کو تا ادب چھتاو ناظرتا وَانْتُمْ لَا تَشُعُرُونَ توزن عملہ ناسی لور پار گومت تی منا اسی حبا منصورا گومت تی منا اسی چھچمس گھرد بنی امس وَأَنْتُمْ لَا تَشْعُرُونَ تو ایسا نہ پاتے ہیں تو ایسا نہ پاتے ہیں تو کیا چکا ہے ہم پات رب العالمین بے کرام ہے اِنَّ الَّذِينَ يُنَادُونَكَ مِنْ وَرَائِ الْحُجْرَاتِ اَكْسَرْهُمْ لَا يَعْقِلُونَ
یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یم از لوک تہ حجرہ مبارکہ نبی کی اعلی اعلی چھو یا محمد اخرج لینا اے محمد تلو از اجابر نیرو اکثر ہم لا یاکنون یم از اکثر یم ناکلی چھ یم نشن پائے نبی اس کی پہنچا لو کیو لبن کھوا لے کہ یا محمد زنچو نا کہ زنچو خبر کے مثال ہو کیو روانا ولا تجر له بالقول كجهر باجكم لباس یپوچہ ہاتھی کے سالوں چھو دیمان یہ تیپڑ دی میں نبی استے آلو سورہ نور سندر بے جائے کرام بیان رب لا تجعلو دعا رسول بینکم کا دعا بازکم بازا لفظ دعا شکر مت علماء کراموں تقریبا چور پانچ مانے لا تجعلو دعا رسول نبی سن دعا اور کرو لفظی ترجم دعا رسول یم زانیو تے نبی سو دعا بینکم پانوائن یت پتے آخر سو دعا چھو بوزا اب دعا شہر بیس اندر مانے نیران آدو یلی تو ہی یور دیو آلو نبیس لا تجلو دعا رسول بینکم کا دعا بازکم بازا یہ آلو ویسو کرن نبیس تیت پوچ یت پتے آخر کے شوارو کرن گواک مانے لا تجلو دعا رسول بینکم کا دعا بازکم بازا یہ پر تے آکے کس دعا بنی کو آرو کرو نا دن منگن یہ ساری مانے نیر لفظ دعا اس یہ من بانی زانیو تے تیخ بار یہ پر تے آکے کس شو آلو کرو گو یہ تو یور دیو نبی اس آلو یہ کیا تھے جو آتھ مست تھے جو عدب ملحوز نظر بیاک مانے گو لا تجلو دعا رسول بینکم کا دعا بازکم بازا یعنی تو نبی اور دیا والو یم زانیو تو آکھ سن دیو آلو یعنی تو یور دیو نبی اس آلو یہ تم زانیو تو چھو معمولی انسان اس آلو دیو آتھ مست تھے عدب ملحوز نظر یعنی وہ اور دیو نبی آلو یہ کو بیاک مانے یم زانیو یہ دوت معمولی انسان نہ آلو آت کرو فوراً اجابہ استجیبو للہ والرسول اذا دعاکم یہ دو دے نبی دیا آلو آت کے گئیو فوراً کری بات اجابہ حتم بوزیو تامل جاگی وہاں دست میں چھو نا مجھو جاگی وہاں دوست چلان حضرت حنزلہ رضی اللہ تعالیٰ میں امس کسیر الملائکہ شورا انسان پھرشتوں جو دو گسو کیا ہے جو دو گسو ستت صحاب گئے نا شہید تیمن میں دو گسو کیا شہید اس وصل گسو دن کی ہی مگر صحاب گئے تاجب سندر دبک یتی ایسے یم مائی لاش کری جمع حضرت حنزلہ سنز یس لاش اس آت کیا ہوس آت ہوس آ پشپان یم گر تاجب مائی در خدمت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ایسے ان کو تاجب ایسے لاز جن دیمن گسو کی نمس لاز آ پشپان أمس گھر واجی نے لکھنا دیت تو بس سمجھتی کہ پر درا گئے جب نے میزوس گسل پھٹ رہا مت یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مگر یتھیا سے چون آلا بوز چون ڈائریکٹ کی ان ڈائریکٹ کل تا جس نبی کی کیا کہ نبی اچو جہاد خطر بلاوا ما جائے وعدہ سمجھا چو ان کے سکوپ سے جان چلا آئی وان ایم سنس گھر واجی یتھیا سے جان تاخوک آلا بوز لا تجلو دعا رسول بینکم کا دعا بازکم بازا اے مطلب اگر بہ غسل کر بغیر سیر نبی سندس آل بس اجابت کرنا کیا جو قرآن چھو ونان استجیبو للہ ولی رسول اذا دعاکم نبی سن آلو یعنی پوجو کیا کریو فوراً اجابت اے مطلب کرنو غسل کی ہی یہ حضرہ غسل ورائے مادا جو حدث کن یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صحابن فرمو فرمو کیو ہے وجہ چھو ایمی شو دیت مت مالکان پھرشتو گسل یہ چھنا ہو گسل کیا یوس میتا شاسان دن یہ چھو سو گسل یوس ایمی جنابت گسل اس کارنے ہو دن ایمی صحابہ شتاوئی پریت کنسی پانن پانن لکھت کنسی امیر الامت کنسی حواری رسول کنسی صدیق کنسی فاروق کنسی یازی باحیا کنسی یازی شہری خدا مختلف القاب کمت صحابہ کرام امس حضرت حنزلہ اس کیا چھو لاکم غسیل الملائکہ یعنی یہ چھو صحابی امس پھرشتو چھو دیتمت دعا
خدارا چکوتا خیال چی یعنی بانگ شنو بانگ کران ہم چنو ڈیریکٹ انڈیریکٹ عالم کم سن نبی سن حالانکہ عقل چھ ونان یہ چھ نماز خاطر بلاوا آپ گوس گوڑے آسن سن حی علی الصلاہ حی علی الصلاہ کیا کہو آر نماز کی طرف حی علی الفلاح آر کامیابی کی طرف مگر یہ چھ ان پتہ اس ونان گوڑ چھ ونان اس ان بروٹ اللہ تعالیٰ سن گواہی پت چھ ونان اشہد ان محمد رسول اللہ چھنو از ونان گو اصلی چیزی بوائی ونان چھکمہ دیا جی بساس بوائی چھو یہ بوائی چھی دپان چھے ہے بنا سینا آرہو دیوار باسے ونا حی علی الصلاة مگر گوڑ سے بوانا اشہد ان محمد رسول اللہ بسے گواہی دیوار یعنی چیز اس کی حضرت محمد عربی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم چھو خدا سند رسول ان پت سے بوانا حی علی الصلاة وہ یہ چھی نہیں میوار آلو کیا حکومت آلو چھی چھی نبی سند آلو تو چھو کھارا لیا پھور ہو نماز و مسجد پٹ اللہ تعالیٰ دس میں پریت کن چیز اس فضیلہ روز و مسجد فضیلت شایبی قادرے ریت و مسجد فضیلت ماہ رمضان اس رمضان کی صحت اس دو و مسجد فضیلت جمعہ چیز دعا اس نماز ان مذکر فضیلت بیان حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تمام نماز ان سردار چا جمعہ دوئی چی فجر نماز یہ جمعہ دے چھنا جمعہ دے اس فجر نماز چھے یہ کیا چھے یہ چھے تمام نماز ان سردار یہ جمعہ نماز انسان فجر نماز چھو پرام باجب ہے تمام وری چھے نماز ان سردار اچھا صاحب بے کان دو اشتبا ہے آزر چھے عید آزر چھے بڑید آزر چھے لکٹید آزر نیرا فجر نماز اسے لے باتا مگر فرمو حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تمام وری چھے نماز ہے یہ نماز اس پران چھے یہ من اندر چھے تمام نماز اندر سردار نماز کو اس جمعہ دو یوس با جماعت فجر نماز بھائی وہ اس عرض کرام رب العالمین کرام بیان نبی سندھ سال اس کریو فورا اجابا آچھو نے تعمل کرن کیا آچھو نے پیار ہوں کیا نبی سندھ آلو کہا جا شکرانا سہیدی سندھ آلو کا جہاں جائے انشاء اللہ تعالیٰ کرا بلکہ منا رب العالمین یہ تو یہ جس آلو اس اجابت کرے ہو تاکہ توائی ویسی وہاں سے زند لما یحییکم تاکہ توائی ویلہ نو زندگی دنیا سمز میلہ نو زندگی بہت سارس کران جلی یور دمو آلو عدد لا تجلو دعا رسول بینکم کا دعای بازکم بازا یعنی اور دی آلو نبی یہ جمعہ زینی واقع چھو دیو آلو بیاک معنی یعنی تو ایک خوش بسید دعای خیر کرے حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم یہ زینی دیو ناکھ ایک سن دیو دعا والا صالح چھو گسا قبول نہ گسا یعنی تو ایک خوش بسید یہ مجھے تم نہیں ہوتا خوش بسید ایمان دعا کر زندگی مبارکہ سندر حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم آج مزید تیمتی ہمتی مقامی کارن ہمان دعای خیر شکر موت ذات مقدس حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم شاداب روزن ہم بیر کات بوزن پتواتن آمد نظر اللہ عمران سمیع مقالتی فوعاہا ثم عبدہا کما سمیعاہا نبی فرمو تارا تاز روزن شاداب روزن خوش روزن کس سو شاکس یہ میں کات بوز میوال حدیث بوزن پتھون یاد پت واتنو رب العالمین تایم سر سبست شاداب تایمیس یہ دیگر نمازی برون گرد سوالا کس پر نفل یہ دعا کجا شکر میٹ حضرت رسول اکرم گو یست اس کات مانی یہ دعا روزن یہ دعای خیر روزن قیامت ستم جائری یہ دعای خیر چکر ذات مقدسی رسول یا کرم تن پتہ گوتے مارے سور مارے بیا ہے اگر آتا ہی ناراض گشت با دعا کرو رسول کریم لا تجلو دعا رسول بینکم کا دعای بازکم بازا
یہ بات دعاز ہے جو آکھے چھتی والا اس کو رکھتا سالے شو حیثس مدروزیو یعنی تیس عمل کریو بوت فکرن تینس جوانس یہ کرنا بات دعا رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بلکہ کر یہ بات دعا جبریل امین اور آلین کر محمد عربین صلی اللہ علیہ وسلم فاتبہ ایر پر کھسا کھسا آمین آمین کرن وہ تو دعا کرن وہ چھوڑی بوت فٹن دابلہ جن تنس جوان اس یہ پوچھرہ سندر لوگ مول مول پتو کس نپان پان جنت اس واتنا ہوں تس جیم وشت یہ جب بات دعا چکر مت یہ بس یہ بس یہ جب کھسلت اس پہ یہ لانت چکر مت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم لان اللہ من زبہ لغیر اللہ لان اللہ من خیر منار الارض اللہ تعالیٰ سنس لانت تیمس یوسف رب اس مرائے بیکوی سن قدر زبہ کئے یم سن زبہ اس مزن رب سن رضا اس تیمس سن لانت یہ کرام بات دعا حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم لانت ہے سن تیمس یوس زمین ہی نشان کالا یوس بیر زور چکارا من خیر منار الارض یوس زمین چوسن کا نشان ہے سن حصو دامت کیا ہے کن دی جائی شاہ کا یہ چھو کرو کوشش کیا پانیس حصص میں زبار مجھ لہذا تو ایک وشوت دی مجھ آئی کور میں کیا چیز عرض تو ہے یم ساتھ یور دیمو آلو یم ساتھ اور کری نبی آلو نمبر زی خوش گسید یم اس دعای خیر کری رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم یم اس ناراض گسید بعد دعا کری حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم من ساری چیزیں کھوچو لا تقدمو بین یدی اللہ و رسول واتقوا اللہ ان اللہ سمیع علیم لہذا نبی سن سیرت میرے بزرگو نبی یاد حضرت علی مرتضی رضی اللہ تعالی یم کرام بیان دبان نبی اسیوس اک پیروس نے گوڑ اچھان ان اس پیٹ لوس حق تمہیں حاوت کسان تاری شنا اچھان کرس یعنی یوتوس روئی مقدس حضرت رسول اکرم سن یہ اس میں حاوت کیا خور یعنی حق تمہیں سن جلال ان اس پیٹ لوس حق تمہیں گسان کیا حاوت تاری یہ اس نے باہر بڑی کات کرنا سا جو ایک مرتبہ نبی کو دیکھتا تھا دیکھا یہ اس میں نبی اس نزدیک کو اسی وان ابھی سو اس ہم تمہیں نبی اس نے کہا سا محبت یہ اس دوری وہ سوچانا ایک پھر ابھی سو اس ایک دم حابت کہا سا اور یہ اس نبی اس نزدیک کو اس واتان ابھی اس کیا ہو ابھی سو اس نبی اس نے محبت بیان علماء کرام کرام بیان ابھی مطلب گو یہ لئے اس نبی اس نے سیرت پارو یہ چھنا ایک پھر پارنی ضرورت کے اتبار حضرت علی بنا یوز بار بار نبی سید ملاقات اس کران اگر سو اس نبی سید کیا اشتیاق بنا یہ بڑا اچھ صحابی آکھا ان کو رالی زیار رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بہت چھوز گارا باتیں میں ہز گئی من تہون لول بہت چھوز میں دورا دورا بہت چھوز تاسید ملاقات کران میں چھوز تاسید لیگا سان مگر بہت چھوز بادان تنگیزی امساتن میں دبان چھوز یہ بیت مارا یہ تو ایدی ہمیں آرمی نیریو پتہ آس بدی اگر بہ جنتس آس مگر پکا جا کہ جنتس مز تہ سی تو ایسو اعلی مقامن مز تو ایسو تھدن مقامن مز پکا جا زلات کو ایسی یہ لازم یہ چھ پیما یاد دنیا اس مز اس چھ یوان تو ایسو چھ بچس ملاقات کران مگر یہ لازم اخرت پیما یاد پکا جا تو دنیس مقام اس یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بجاس کر بہ سا پتہ وادان آیہ کریم گو نازل و من یتی اللہ و رسولہ فَأُولَئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ مِنَ النَّبِيِّينَ وَالصِّدِّيقِينَ وَالشُّهَدَاءِ وَالصَّالِحِينَ يم اطاعت کرن خدایس يم اطاعت کرن حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ والہ وسلم تی واسن اخرت سندر نبی ہم سوت صدیقین ہم سوت شہدان سوت صالحین سوت وحسن اولئک رفیقا رب العالمین فرمانی یم چھ بہترین رفیق یم چھ بہترین سوت لہذا گو یم نسی دوستی تھا لہذا گو یوں دی اس وی حسن نبی سن کیا اس کو تھی یاد میں نے بزرگو اگر تو دنیا کے تمام فلاس پرن دنیا کے دانش پرن دنیا کے بچن ہستی سیرت پیو چھنا پران کیس
ونس فرو فرو سن بایوگرافی فلان سن سیرت فرو شیکسپیر کس چھ اوسم فلان کس چھ اوسم سن جواب پران مگر ام سیت گسک نہ بے نیاز نبی سن سیرت سن گسکس مگر اگر ژ اکس نبی سن سیرت پر اگر ژ اولیاء کرام نے سیرت پر صحابہ نے سیرت پر حرج ما چھ اس پر اولیاء کرام نے سیرت پر صحابہ نے سیرت پر محدثین نے سیرت پر مفسرین نے سیرت پر مگر یم تمام لچ بزن نے سیرت پر سوت گسو نے اس بے نیاز تیتس کالس ایتس کالس نے اس نبی سن سیرت پر وان اگر اس ابھی اجس نبی سن سیرت پارو اگر میں اس باقی نس پارو تو ضرورت چھس ضرورت چھئی پتہ اگر باقی نس نی پارو ہر چھوڑ کیا مگر اگر اس نبی سن سیرت روز پار نہیں زمین کی ہی پور اور ابھی نی مسعود سقفی یلی صلح حدیبیہ اس میں سوز کمو قریشو نمائند بن پنہ طرف دس گھ کر سن نمائندگی حدیبیہ وز ماہد یم ساتن گو صلح حدیبیہ یلی عرابن مسعود سقفی واپس گو نا یہ ووت قریشن دپک ہے میون مشور تھی روزو خاموش کیاز بچس قیصر کسرا سندس دربار مز گو بچس نجاشی سندس دربار اندر تمت مگر اس ادب تو احترام وش میں تمن یم نبیس پکان پت پت تم جان سار سہ سہ وش نجاشی سندس دربار اندر نہ قیصر تو کسرا سندس دربار اندر میون مشور چھ تھی ترویو نبی پنس حالس پہ ہکو نا تمن ست مقابل کرت قریشو دین چٹل لہذا چھ ضرورت میرے بزرگو اگر اس نبی سن دنیا اندر تشریف انن یا تہ کر مگر یم اعتبار رات اس ٹیچرز ڈے بی دہ مدرس ڈے بی دہ بیا مزدور ہند دہ تک یہ سلوک کر رسول کریم تیز بی دہ گو فلان سن دہ کیا سہ گو مشید وہ گھر مشید ترہ وری ژتجی وری گئی یا ہاتھ وری گئی توت آسو استاد سن حق چھ اس پائی وہ تھو اک دہ اندر آسو پاؤں یاد ان سٹوڈنٹن طالب علم ہے استاد سن حق کیا چھ ہے موجود حق کیا چھ یہ پاؤ یاد مگر یہ سلوک چھ کر رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم یہ خاطر سے ابو دہ تھو وری اس مکر تیز یہ کن وز مشراو خوش مز تل بمار کتھ نبی مشرو مے تو زندگی ہند اخ چھ ثابت کر بیت الخلا مکر جا یعنی بیت الخلا مز آک ٹھیک نا نبی تھو یاد اور کت پہ تمو کس پائی مبارک چون گڑ ثور کھوچان کیا یہ نبی سن یعنی اور نیرک امہ وز تریش چھ امہ وز تھود وتھک امہ وز ریشس والک کنگو دچھن کن کیا نبی سن سن مستس والک کنگو کپ دچھن کن مس کس نا نائدس نشن گور پکن کھور کپ دچھن کن حجت الوداع اندر کور یہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تل ون مے کس چوش سہ کس سات سہ یت نبی مشرو توے کی علماء کرام یت کن گمت اگر اس یتھے پہ یس صرف بیان کرنے خاطر صرف اک دہ تھو یہ ہسا چھ تیل نبی سن گھن تعلیم زندگی چھ کہین تہ شاہ سہ یت اس یہ ذات مقدس مشرو لقد کان لکم فی رسول اللہ کیچھ رب کائنات سورہ حجرات اندر فرماوان وعلموا ان فیکم رسول اللہ رب فرماوان پنن بندن آئے نائے بندہ تو زینو تہ من چھ ست ست ذات مقدس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ذات نہ کی تہ سیرت تہند اسو حسنہ تہند نقش قدم پریت وز یاد کہین جائے چھ سو یت حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس مشراو مگر بدقسمتی سن میانو بزرگو اچھ زندگی ہندو تمام شعبوں مز نبی سن سیرت کڑم نبر
تم وتن تیچن بہن تیچن کاربار تیچن دفتر مز کت پہ گزارو زندگی ون بہ کتر گھر حضر حضرت رسول اکرم سنس کھان جا مدین کس بازرس مجھ محمد عربی پکان شخص مشک کنان یا کنک کن چودہ شت وری برو صاحب بھائی پیغمبر ات کنک ڈیرس مز ات مشک ڈیرس مز ات گلس مز ترا پن دست مبارک حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اک موٹھا اندر کھل یہ حوال امس لفظ ما ہزا یا صاحب طعام یا گل کن والا سنگتر کن والا بچیت اصل اصل کت ہو کیل کن والا بچ صاف صاف کیل پن کن چھوچ ما ہزا یا صاحب طعام اے گل کن والا یہ کیا یہ تھا اندر یہ ادھر موٹ امس اس میں پتہ یہ شو صاحب واحد نبی اے مولا پوز میرا شر پاتھ ہوئی اے انگیت پر چاہت ہوں اے مول پوز دبن یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کیسا امس اس پتہ رب اللہ سے امس گائر کرمت رب اللہ سے واحد سوزمت دبن باز مول پوز یہ تھا اس پر رات کیوں درود میں دب یا گز کھئی دار یونی میں دب یا ادھر تال کن حق تو امس پیٹ کن نہیں بین کیا فرموئی مجھ قدر شک میری برو فرموئی من خشنا فلیس مننا تش کے بیس دوان دعا کن یس بیس دعا کن دیس سکت گو میون ہوئی تو سبیت زور کرنی کوتا کار سبیت مرکبت پرنی کوتا پر من خشنا فلیس مننا یس دعا کس پر سرٹیفیکیٹ کری حاصل سند کری حاصل تو بینیفٹ میلے امس کت پہ من خشانا کتت کتت ترقی یہ گھس نا اس کس بازرس مز دفیر بہ وانا امس یوت بھرو خطا امس غریب سی یوت یہ گھس نا تمہن بڑن آفیسرن تو بڑن ڈاکٹرن تو انجینئرن پہ تفیر یمن موجود حکومت یا وقت حکومت چھ کان بینیفٹ دیوان یت بنیادس پہ کہ اتت چھ ضرورت تیس مثال دم بہ دور دراز گامس کن چھ ڈاکٹر سوزن اس تیس جنگلس مز تور چھ مانا شہر ڈاکٹر گھس متس بہت گھس اور مے گائے وار ون تم اچھ بیک گراؤنڈ یور میرے کھان ہت ون دمو امس دور دراز گام کس بینیفٹ امس اگر شہر کس پتہ مارکس کم امس دمو میڈیکل سیٹ کیا دن یہ کر پنس علاقس مز پگہ بیس ات کھان وجہ بی گامکان امس بیکورڈ سرٹیفکیٹ شڈول کاسٹ وغیرہ ہے یہ تلون تھوت یہ کر پنس علاقس مز پہ خدمت ملان امس بنان گوبر پہ پگہ ڈاکٹر یتھ ڈاکٹر بنان سرٹیفکیٹ ملان ایم بی بی ایس بی کیا یہ گوڈنچی کام کر یہ امس گام مز ثنان یہ پھرن وغیرہ کنت اگر نت طاقت اس امہ ور یہ بنانا گوڈ شہر اپری پہ ویزا وغیرہ بنانا تو یہ امریکہ یا سعودی عرب ترا تھا زمانے میں اس ژودہ شیت وری برو نبی فرمو من خشنا فلیس مننا توے عربی اندر گش ونان کر امی مجھ ترام نقل کر عربی پہ نقل چھ گان امتحانی سینٹرن مز عربی پہ ونان نقل کرنس گش یہ امی لفظ کش مز درام نبی فرمو من خشنا فلیس مننا اب خش مانے گو نقل کرو تلز مے ون خدا امس پہ گھس نا یہ حدیث مبارک فٹ تیرے ضمیر پہ جب تک نہ ہو نزول کتاب گرہ کشا ہے نہ راضی نہ صاحب کشا یعنی نبی سند حدیث چھ نا فرما ژودہ شیت وری گئی زن باسان کہ ون فرما حضرت رسول زن امی مخاطب اس کوشر مے پیوان اکثر بیشتر یاد اس میر وائز صاحب تہ اللہ تعالیٰ تھس صحت سہ تس ونان یو دان اس یار اس گئی و ختم ات ستیا کتیا ڈش رنان کتہ خاندرن پہ مے پیوان اکثر بیشتر یاد تیت فرمو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرموک نعمتان مقبول فیہما کثیر من الناس
چاہے بج زنیام سے کریم اس عطا مگر اکثر لوک چھ یمن دو نعمتن کرن بے قدر میں ماسن دنے یہ حدیث مبارک چھ سانے خاطر فرمومت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم یہ میں چیز چھ آز اسہ اپنانی ضرورت پن نوجوان تان یہ سیرت واتنانی ضرورت فرمو زنیام چھ تم یمن اکثر لوک چھ کرن بے قدر الصحت والفراغ احقص نعمت زیتش نعمت بچ اگر کنجائش نہ گسان و آج نے دود مار میادس کی دوان چھا ہے کیا مولی صاحب اتس چھنا بھائی اتس چھنا اتس کیا نوشن پتس دیمائی دوا پھون یہ چھو اکثر ایک چھو کنان سالس پر دوا پھول سوئی چھا اپنے قدر یہ چھا دین ہے سیش نعمت یہ چھا اسلام کنجائی ونمون نبی فرمو اس تو یہ جب ہٹس کامت کھوا پاتا ہے جو شرپ رابط قدر دوا کھوا کیا کہیں نبی نے فرمایا ہے کہ وہ فرمو یڑ کے جب دے ہس فرمو مومن چو آج اندر ان سے کھوا کافر چو ستر اندر ان کھوا آج چو کو مدان ملتا گار مسلم چو دود کھوا نہیں دا مسلمان چو کھوا نمبر سے فرمو نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم فراغ بے آگئے کس نعمت کس از فرصت وقتش نعمت دوائی بچ پر چاس رہی برابر شیئن بچن دائیں کیا قسمت پہ آرہا وقت کرنے زائے میں اس وقت رہی کی جائز واللہ سو بتائیں والا واللہ میں کوئی تعجب میں کوئی گسل دوبوں شام پر اتھا شو نکا گوارز بابر ہمہ چپات مولی سے بس سال نس موک بچن پر دبا شام پر جیسا بولا اک چشم دید واقع وہ ترک واللہ اللہ کی کسا اللہ کی کسا یہ چھو نسلی تھا بچن آلہ ترشن کمین کمین چھو رہا تمیز اس حق صورت اس وران آج شریف تمیس یسن پرز کا چھو یہاں کان یہ چھو کمین اسلامی اسلحہ سندر شریعت کس بابا سندر یہ نہیں سوچون یسن حق اس حق ایک بنی یہ کہا کہ حق تا ابتاری بھائی دل یسن پرز اس پرز بھائی نہیں تا اسلام شریف یہ چھو یہاں کان بجوان یہ کہا گو شریف یہ کو کمین یوس جائے ایسی مفتی ایسی گز دھٹو کے الفاظ میں سکات کر تلکت منو اس حق تلکت منو اس بہت تازی شرح چو بڑبار جائجو اسلامی جائج یہ وری وعدن کر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ جس دور اسمز حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ جس دور اسمز آئی میں پاتی ہو اسی اسلامی جائجا قاضی شرح انسید فاصل جات پہلی اگر چی فاصل دن یازی جائجمنٹ کرن ایم پچھو آراد زنانا کی وانش زبردست ہے نزبرو کرنے بادا آج اس دربار ایس بھی دن ویت قاضی شریح جاجز دو بس جاج صاحب قاضی شریح باسان چی اسی زنانی شی چھے زبردست بادا باسان چی گئی اس پر زیر آسی انسان شو بازے گسان تھا وان چی آکھ انسان دو اکھ پر اس پر قاضی شریح شو پائی کیا وقت سیب دنوز بچوز جاج دنوز ایم سی دیوادن سید گو یا اس پر زیر یہ وہ حضرت یوسف علیہ السلام کی رسترو تم کیا ہے نا پتہ بادا بادا یہ جو قاضی شرعہ ہی من جواب دے کسی دی بادن سید گئے سو پیزر قرآن چھوانا دا وجاؤو اباہم عشاء یبکون یہ حضرت یوسف سید بھائی آئی وجاؤو عشاء عشاء بکار شام کے وقت کو خبتا نظر وجاؤو عشاء یبکون کیا آئی قاضی شرح چھو لیے بنا عجیب معاملو چھو بوستے بنا واللہ میرے ساتھ یہ معاملے ہوتے ہیں انہوں نے وہ گوز با وہ دو گھناز بنیا سین خوابتا نس انہوں نے بھائشا اور انسان تو مہین خوابتا نس گو با شام پر خواب سنس تا ہے تاکریبا ڈوڑ گوٹ ان پر چھو موان پیارا پیارا حال حالی واللہ یہ مزائے برابر اور پنسی میٹی کم بھائی برابر وش میں ٹائم کہ بجے پانچ تر منٹ اور بے دبک نکال سی بارے مسجد مز بس وہ مسجد مز پیارا تریش دام تھی چم چمت ہوتا مسجد مز پیارا پنسی منٹ پہ بھائی یعنی اور آئے تو آئے اور اللہ تعالیٰ چھ جانور ہند پہ بھیڑ سو دے مجھ ٹائم نہیں نوچے نماز ہی پارن نشتا ہے تو مسجد ہی پارن میں دور وہ کلی من مدو میں چھ باؤں بری ہوتا سیار کو میں دی دعوت منٹ مگر ہی من اون میں آتھم در میں تو مسلمان نبی رحمت صلی اللہ علیہ فرمو کہ مسلمان ہے کہ بزدل تیاسی مسلمان ہے کہ کنجوس تیاسی مگر مسلمان ہے کہ نا اپی زور ایسی
اصل چھ یت بنیومت فیشن و خاندر مز اپز مان والله سب تہ ون آگو اپز مان بیا کیا چھ بنیومت یہ چھ بنیومت فیشن گوبر مول چھ دمان اچھ نس کوئر مول سونمت اس مت فلائن ٹائم مگر اچھ ات گھنٹ کھنڈ لیا اس کی موتے لکش ما جیت موس اچھ ضروری ہے ٹائمس اور یور کارن ضروری کی گھنٹ اور اس چھ ون مت اچھ بچ مو چھ دمان تہ من ہتس فون چھ اس اوس تم اصل درائے چھ اصل درامت کشر نیرن کیا گو یعنی اصل درائے ون پہ گنٹ پہ نا ویو اللہ تعالیٰ چھ بےزتی کرنا کی مگر مے ون شریعت من مے دون قرآن سورہ یت آئے کریم خود ونکاس من پڑھنا ات مجھ آئے کریم یہ پڑھا پریت کم مولوی صاحب یا لذین آمن تقوا اللہ وقولوا قولا سدیدا اے بھائی مانو خدا کھوچو بیس کلام کرو یہ کیا کرز نبی فرمو مومن کچھ بھی ہو سکتا ہے لیکن جھوٹا نہیں ہو سکتا اب جو ہے کہ نہ میں کو یہ نہیں سمجھ خاندرش بنیاد ہی کھالو یہ چھنا سارے معاشرش بنیاد بشمل اکثر بیشتر ونا سانی سماجش بنیاد کس حض چھ نکاح یعنی دون بچن چھ گسان نکاح امی وز چھنا سانس گھرس سانس معاشرس سانس سماجس پہ بنیاد اگر میں نکاح کرو پانچہ شیت ورین کریں کہیں نکاح دنیا گھر آٹومیٹکلی ختم گو اصلی سانس سماجس پہ بنیاد کم سات اس کی بنیاد کھالان افزس پہ آج بنیاو یوت اپس کیچن جائن آئی شکایت دب لڑکہ اگر دپان بہت سیلز مین امس بچرس نیتر دان یہ کھالان بنیاد افزس پہ یہ امس مالکس سر کت وت ہے مے کر کیچس کالس بہ دن دپان یہ دکان میں پن مے نس بنہ نت نیتری امس بچرس مجبوری ام سات ٹیٹ تھوئی مے ون ام برو تہ پہ بازو کت کور ون کن سات خاندر پتہ امس خاندارس دپان چھس ہے بکر یہ گان ہت آٹو یا لوڈ کر زین پنہ ات روپیے دہ مگر اگر خاندر بروٹ ون لوڈ کر چلان امس بنان بچرس نیتر حالانکہ حلال روزی زینا اگر دپوس یہ دفتر من رشوت رٹان تمس بنہ گڑے نیتر حلال روزیس مجھے نیتر بنان اس کور سروے اخ بہت کیچن این جی او سم تر مے وچ سری نگر اندر اہس دن کور نہ یہ لڑکہ زیادہ بنہ کھا اور وجہ تم اچھا ڈاؤن ٹاؤنس مجھ بچار اتو غربت واری ساری چھ امی تم کار کسب کر اڑ ٹھاٹر کار کر اڑ ترامس نقش بنا نیتر چھ بنا بچار کی ان کا کام یور انے حضرت میر سید علی حمدانی رحمت اللہ علیہ آج ان کان وچان نیچے نظر اور نتیجہ نیران یہ جوان ون کور موت بازن کات سن کن سات کر زیادہ تحقیقات کن سہ دن امس دکان پنہ پہ مزہ پانچ شے رت گا پہ نا نون یہ روزان ٹوری ٹیٹ چھ ہاؤن ہے یہ مے دکان اس مت پن کھین اس مے مہر چھ نا دیکھمت ون یہ تو مہ مارا بہ قرض بس اتی گھان دون بچن لڑائی شروع گڈنتھی ات نکاح خرچ بنیاد کت پہ افزس پہ قرآن ونان سورہ اس احزاب آئے کریم فتوی نکاح مز پڑان حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم یا الذین آمنوا تقوا اللہ وقولوا قولا اے بھائی مانو اللہ تعالیٰ کھوچو بیس کلام کریو کیا کرز کم از کم امہ خاندرچ امہ نکرچ یہ سان سماجچ بنیاد ہش تہ اول چون نہاد معماری کچ تاثر یا میرا دیواری کچ اگر تو امہ خاندر گڈنچ کن گڈنچ سیر کھلو حج یہ سورے معاشر کھسے ہو سوری سماج کھسے ہو نتیجہ درا یہ پوز ووں نا مے اتی من تازی کھلتو سود اپس کیا جیس اس کیا جیس دھوکہ بازی مے ون جو بڑے اس جو ساری بھائی اچھا چلو بھائی ماتا نے لیز یا ساری کہیں بھائی تو ایکس عالم سند وقت چھو تہ ترے گھنٹہ ژور گھنٹہ ضائع کران ات وقت چھنا قیمت مے ون سدین الفاظن اندر واللہ صبح تہ ونان رات گوس بہ تمس دکاندار مو ناؤ بہ گوس تمس دکان کنیت اللہ کی قسم اس نے میرے ساتھ بات نہیں کی مے کور یور السلام علیکم ات ہتم رلاو اس نے میرے ساتھ کلام نہیں کیا کت مز کرنے مے سی کی ات ون بظاہر دنیا چہ نظر مز ووتھس بہ شرمند گستی دکان پہ واپس
کیاز بگے اس تم لوان سان کیا سلام کرنی مگر سلام دتن جواب ہاتھ رالوں اور پھرن بود بیس کو وجہ کیا چھ وجہ کیا چھ الٹا چور کوتوال کو ڈانٹی اکسن علمس قادر کی یہ چھ واز واز اس قادر یہ چھ اس مشور کران ورچ واز اس ہمان ٹایا خاندر کار چکار یہ چھ گیون والیس عزت یہ چھ علمس لہذا یہ معاشر اس اندر یہ چیز آئی سی تاتی کہ سمیں گیون والی زیاد پود کہ سمیں انہوں نے گیون والی زیاد زیون تیت کو انسان دائی بھی مول موجود دائی بھی حتی اس بابر آمن نیچو کیا گیون والی کہ راہ تھا ساری لکچ لکچ کوئی یہ تا زیاد ٹیچر جیس پر گیون ڈانس کرا اس میں چاہی بک شرم حیوہ شایس کی پریت کے مدد کیا جو کشو مجی دور یہ تا تمیس راپائی میری مولی بنام اس میں میری راپائی امیس آز بیز دی اللہ تعالی رچا گیون والی شو عزت امیس چی تنگی تھا وہاں پاکی امیس چی دوار رات اس ہیت پاٹن امیس چی تر تر ساس چاچی چاچی ساس راپی شنو کونی گھومن بے چو اصلا لاس سانی ماجی کوئی شو ساسا راکان لاس چو اصلا گیون سانی کوئی سانی بینی سانی ماجی چو اصلا گیون راکا یہ معاشر کا ایک سدری اس کو چھوئے تھے وصل میں ترکت آسمان آت کیا بھائیس حضرت عبدالعی بن عباس چھوانا تم وقتی کے صحابہ دلو میں چھو باسان خدا صاحب گوستن آسمان پر کرن کنی باری سنگ باری گوستن کرن رب العالمین کیا زی بسند ایار وانا قال رسول اللہ کچھوان وار وانا قال امو بکر و عمر نبی اس مقابل چھو دائی بے شد کلام کرن چشی کوئی ایسا وراثت دی یا بیلی والا میں نے خود دیکھا ہے میں اس دو ساکتی بنا مگر میں چھو پان ہوشن یم ساتھ انجی پر چھنا باتا یہ لیمیز باسنا چھتا یا چھو شریعت منا یا چھو دین منا چلا شریع پانی دین کیا بایش ہے بینی تھا من منا یہ چاہیس مصیبت یہ کہ بایش سویت رشت برکرار تھا انہیں کھر تو چھو گھر پیمان بینی پانو حاک تراؤ سوچا دبا اگر انہیں پانو حاک تراؤ میروائز دین بایش سویت رشت کی یہ کس ماش بار یہ دیت بینی گیسے مجبور پانی مولس حاک وراثت تراؤن خاطر کیا جی دفعہ چاہتا روز میں تراؤن پا کتا زیم پاتا ہے میرا روز میں بھائی سید پات رشتہ کی ہی دوستہ سید روز ہے میس رشتہ تیمیس کوری سید روز ہے رشتہ اللہ تعالیٰ رچن یہ میس حدیم ناجائز دور لشمد ربی آئیس کیا لوں این نو جوانن مگر اگر یہ بینی پانی دی پانی اس مولس وراثت یہ چون میس پانن دیوان بھائی سید وراثت چند طرح بینی یہ میس پانی اس مولس حق دیوان کیا تو عموم چیئے کور نیران آئیمی گھر نیبر پاپ چاہت گھر اسمز آسان مول سی جائے بوئی ایمیس بوئیس چاہ آسان ایمیس چند یہ پانی آسان ایمیس کمسن چاہ آسان ایمیس چاہ ایمیس پانو حاک تیر آپ دن تو پانی بیری تیر حاک دن یہ چاہ ایمیس بیری تھوان منہ مگر یہ بیری کیا ہے پانو رشت برگرار تھا انہوں کہتے پہ آوان ایمیس پر پانو حاک تیر آؤ اور میں نے ایسے لوگوں کو بھی دیکھا یہ دمت چھت میں ہونا حضرت انسوس چیئے دمت گئیم ایم سب چھے خدایت رسولن دیتا مجھے ہاتھ سو جب اللہ ربنا شروع شریعت مانا یوس کی لفظ مانے سرودہ جس کے آدمی اسلام کے دائرہ سندر آپ پائیے اسلامی شریعت کو یوس آگو انسان دین کرا ہاتھ گیسے اس زبان سی دبی اتاز وغیرہ ہو یہ کیا کہے ایم اس مانوں نے کر دن کیا مگر علماء کرام چی یہ کیس پر متفق میں چی امرو کی ان مت نواکیز اسلام یہ دہ چیز چی تیمن مجھ چو آخ چیز یہ نواقید اسلام یعنی یم سید اسلام کی دائر انشو سمیران نبر یوز دفی بناس چو سمیر نبی سن شریعت مان صلی اللہ علیہ وسلم یہ زبان سید مون کیا ہے زبان چھے زبان سید چیز ورہا مکر قبول زبان سید چو کام مارد ورہا مجد طلاق زبان سید چو گسان دائر تھی لا الہ الا محمد رسول اللہ یہ چو ایتی گسان زبان یدو الفاظ سوید کت مز دکل اسلام کی دائر اسمز اللہ تعالیٰ رچن یموی الفاظ سوید چی اسلام کی دائر مز نیران نبا ایمو چون نکاح گسان ایجاب تو قبول سوید ایجاب قبول کم سوید چو گسان زی سوید طلاق لفظ بند سوید چا ایم سنسی گھرواجی دینس نیشی جدا گسان یہ نکاح چو چھنا کی دائی پاک یوس انسان یہ لفظ دائی پی زبان پر میں شریعت کو نہیں مانتا سوگای سے پنی جائے دھپن کوٹ گو اسلام کی دائر نیشی اللہ تعالیٰ سمانگو اللہ تعالیٰ دین پیرد بوجھتا تھا پڑا ہوں توفیق بارک اللہ لنا و لکم فی القرآن العظیم و نفعنا و ایاکم بلا یاتر و ذکر لکم